الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، محمد کی محمد دین حقی شرط اول ہے، محمد کی محمد دین حقی شرط اول ہے، اسی میں ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محترم اساتذہ کرام اور میرے ساتھیوں، دنیا کا چلن نرالا ہے، یہاں قسم قسم کے انسان بستے ہیں. کوئی اپنے انجام دے کرنا موفق نہیں انتظار نہ کرتا ہے، کوئی اپنے خاندان یا خوبیاں بیان کرتا ہے، کوئی اپنے محبوب کی یادوں کا عاشقانہ انداز میں بیان کرتا ہے، کوئی اپنے بزرگوں کے حصے مزے لے لے کر بیان کرتا ہے، کوئی اپنے لیکن میں آج تمہارے سامنے اس ذات کا سیکھ اللہ رب کا تذکرہ کروں گا جو ہادی امم بھی ہیں، امام کل بھی ہیں، ختمہ رسول بھی ہیں، منیر السبل بھی ہیں، شافع محشر بھی ہیں، امام الانبیاء بھی ہیں، روح کائنات بھی ہیں، فخر مولدات بھی ہیں، اور احمد معراج انسانیت بھی ہیں، اور احمد للعالمین بھی ہیں. اے آپ کائنات کے لاڈلے، اے امنا کے دلارے، اے عبد المطلب کے دل کے پیارے، اے عبداللہ کی آنکھ کے ستارے، اے ڈوبتی انسانیت کے کنارے، گناہگار کمزور ناتوا تیرا اے حقیر سمتی، تیرے دربار میں تیرے واحدات کا نام کا تذکرہ کروں گا، اس کو قبول فرما. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قصی بن مرہ بن کعب بن خزیمہ بن الیاس بن مالک بن فیل بن عدنان. کب کپاتے ہونٹوں سے تیری تعریف کرتا ہوں، کب کپاتے ہونٹوں سے تیری تعریف کرتا ہوں، خدا کی ثنا و حوالی اور تیری توصیف کرتا ہوں. حوالی نائل بابا.